वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो बासित साहब, बीइंग अ डिप्लोमेट, आपसे मैं जानूंगी कि एक तो ये क्लाइमेट डिप्लोमेसी की जो मरीम नवाज साहिबा ने बात की है, इसकी ज़रूरत अभी उनको एड्रेस करने की क्यों पेश आई? एंड द अदर थिंग इज़ कि क्लाइमेट चेंज इज़ नॉट समथिंग विच इज़ वेरी न्यू। दुनिया भर में इस पर काफ़ी ज़्यादा काम हो चुका है। सो पाकिस्तान इतना पीछे क्यों है? नहीं, पाकिस्तान पीछे तो अब स्मॉग आ रही है ना, तो अच्छा है। आपको एहसास तो कम अज़ कम है ना, चीफ मिनिस्टर साहब को तो अप्रिशिएट करना चाहिए। देर आए दुरुस्त आए। देर आए दुरुस्त आए, और पहली दफ़ा वो फेस कर रही हैं इस बहैसियत चीफ मिनिस्टर। और अभी उन्होंने लाहौर के अंदर आई थिंक मेरे कुछ 11 के करीब उन्होंने, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, मैंने कहीं लिखा तो था कि 11 ऐसे हॉट स्पॉट्स बनाए हैं जहाँ पे एक लिहाज से आप कह लीजिए कि वहाँ पे ट्रैफिक बिल्कुल बंद है कुछ रोज़ के लिए, क्योंकि स्मॉग से प्रॉब्लम तो बड़े हो रहे हैं ना। आपकी सारी ट्रैफिक रुक जाती है, बीमारियां फैलती हैं, लॉकडाउन की सिचुएशन वो कर रहे हैं, तो इट्स नॉट अ बैड आइडिया। लेकिन देखना ये है कि ये जो स्मॉग आती है हर साल, हमें अक्टूबर से शुरू हो के कोई जनवरी तक चला जाता है मामला, कोई परवाज़ें भी रुक जाती हैं, बड़े प्रॉब्लम्स होते हैं पाक, और ख़ास तौर पर लाहौर, क्योंकि लाहौर इस वक्त सबसे दुनिया का सबसे ज़्यादा आलूदा मुल्क है, शहर है, और उसके बाद शायद न्यू दिल्ली है। पहले न्यू दिल्ली था, अब हमने नंबर ले लिया। तो मरीम नवाज साहिबा ने बहैसियत चीफ मिनिस्टर के पंजाब के, उनका ख्याल ये है कि दोनों जो पंजाब हैं, दोनों अतराफ़ में, भारत का पंजाब और हमारा पंजाब, इसमें ताउन की ज़रूरत है, क्योंकि अमृतसर, न्यू दिल्ली वगैरह में जो पोल्यूशन होती है उसके ज़िम्मेदार दोनों ममालिक ही हैं। क्योंकि ये वो सीज़न होता ना इस वक्त जब लोग अपनी फसलें काट लेते हैं सारे किसान, और जो खसो खाशाक रह जाते हैं वो फिर उनको जला देते हैं। सही। वो जो स्टबल बर्निंग होती है ना, उससे बहुत ज़्यादा आलूदगी फैलती है, और उससे सारा ये फिर स्मॉग का सिलसिला, क्योंकि स्मॉग, फॉग और स्मोक का है मामला। सही। तो अब ये स्टबल का जो है मामला, इसको जलाने का, भारत भी, पंजाब में भी ये होता है और पाकिस्तान में भी होता है, हालांकि इससे पाबंदी है, लेकिन किसान बेचारा उधर भी क्या करे इधर भी क्या करे, क्योंकि अब मैकेनाइज्ड फार्मिंग जो शुरू हुई ना जब, तो उससे ये हुआ कि पहले तो लोग, किसान हर काम अपने हाथ से करते थे। जब ये हार्वेस्टिंग का सीज़न होता तो ये भी सारे अपने हाथों से होता था, और जो चीज़ें मतलब जो खसो खाशात जिसे कह लें वो बच जाता था, वो भी हाथ से उठा कर, तो इस तब बर्निंग का इतना इशू नहीं होता था। सही। अब जो ये मैकेनाइज्ड फार्मिंग हुई है उससे ये हुआ है कि मशीनें तो सिर्फ बस जो चीज़ चाहिए वो निकाल लेती है, और बाकी चीज़ें तो वहीं रह जाती हैं। सही। अब एक गरीब किसान के लिए बड़ा मसला है कि वो लेबर हायर करे तो उसको पैसे देने पड़ते हैं, और अगर और मशीनें इस्तेमाल करें उनको उठाने के तो फिर वो पैसे देने पड़ते हैं। तो उनके लिए आसान तरीका ये होता है कि उनको जला दें। तो ये दोनों साइड पे हो रहा है, भारत में भी हो रहा है और पाकिस्तान में भी हो रहा है। पंजाब में अगर आ जाइए, अमृतसर वगैरह, हरियाणा, इस साइड पे, तो वहाँ भी यही स्टबल बर्निंग होती है जिससे बहुत आलूदगी फैलती है। सही। और आजकल चूँकि अक्टूबर में दिवाली का मौसम भी है, और दिवाली में आप जानती हैं, मैं खुद चूँकि रहा हूँ दिल्ली में, तो 2-3 दिन तक आपको लिटरली इतने वो पटाखे छोड़ते हैं, फायर क्रैकर्स, कि 2-3 दिन तक आपको दिल्ली की सड़कों में कुछ नज़र ही नहीं आता, और इतनी सख्त आलूदगी होती है। सही। तो एक तो वो फिनोमिनन भी है, लेकिन असल चीज़ जो है स्टबल बर्निंग का मामला है। अब मैं क्योंकि मरीम नवाज साहिबा ने कहा है कि जी मैं सोच रही हूँ कि ख़त लिखूँ जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं भगवत मान साहब, उनको मैं ख़त लिखती हूँ कि हम दोनों मिलकर इस मामले पे काम करें। सही। अब मुझे नहीं पता, क्योंकि उन्होंने कहा है कि आई एम कंसिडरिंग, तो इसका मतलब ये है कि अभी उन्होंने शायद फॉरेन ऑफिस से भी कंसल्ट करना होगा, फेडरल हुकूमत से भी कंसल्ट करना तो होगा ना, क्योंकि पंजाब इज़ नॉट अथराइज्ड कि वो किसी और मुल्क के किसी और सूबे को या स्टेट को अपने तौर पे ख़त लिखना शुरू कर दें कि जी आप आइए और हम मरियम भगवत मान मुलाकात कहीं हो जाए और हम ये कुछ लायामल बनाएं कि किस तरह हम इन मामलात को आगे करेंगे। अब वहाँ पे मामला ये है कि इस वक्त पंजाब में, भारतीय पंजाब में हुकूमत है कांग्रेस पार्टी की, और सेंटर में है बीजेपी, तो उनके दरमियान भी एक चल रही है, आप कह लीजिए एक जो होती है मुखासमत, पॉलिटिकल जो होते हैं मुखालफीन,
تو اس وقت یہ معاملہ بھی ہے وہاں پہ. پاکستان میں چلی نہیں ہے کیونکہ سینٹر اور اس وقت حکومت ایک ہی ہے, تو اس وجہ سے وہ پرابلمس نہیں ہیں. لیکن میں امید کرتا ہوں کہ جو ہے پہلے کنسلٹ کریں گی مریم نواز صاحبہ فارن آفس کو, سینٹرل گورنمنٹ کو, اور اس کے بعد پھر اقدام لے گی. کیونکہ دیکھیے کوآپریشن کیا کرنا ہے ہم نے یہ بات ٹھیک مریم صاحبہ نے کہی کہ دیکھیے جو ہوا اوپر ہے وہ تو بارڈرز نہیں دیکھتی نا, وہ تو ادھر بھی جاتی ہے ادھر بھی جاتی ہے, کبھی وہاں سے ہوا کا رخ اس طرف ہو جاتا ہے, کبھی ہوا کا رخ اس طرف ہو جاتا ہے. تو یہ بات تو ٹھیک ہے, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فی الحال اگر آپ مجھ سے پوچھیے تو آپ کو اپنے اندر اقدامات لینے کی ضرورت ہے, رادر دین کہ آپ یہ کہنا شروع کر دیں کہ جی بھارت کے ساتھ کلائمیٹ ڈپلومیسی کریں, اسموگ ڈپلومیسی کریں. یہ ساری لفاظی ہے. صحیح. بھارت نے بھی اپنے طور پہ کام کرنا ہے, اسٹبل برننگ کو روکنا ہے, جو کہ یوزلی رات کے وقت لوگ کرتے ہیں تاکہ پتہ نہ چلے, حالانکہ رات کو شاید زیادہ پتہ چلتا ہے, آگ تو سامنے آ جاتی ہے. لیکن بہرحال ان چیزوں کو روکنے کی ضرورت ہے. پھر آپ کے ہاں جو پولوشن ہے, گاڑیوں کا استعمال ہے, اس کو روکنے کی ضرورت ہے, درخت لگانے کی ضرورت ہے. 1 ارب ہیں 2 ارب ہیں, جو بھی سونامی ہے وہ ہمیں نہیں پتا, لیکن درخت لگانے کی بھی ضرورت ہے. تو آپ اپنے طور پہ اقدامات لیجئے نا. مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ ایک جو چھپی خواہش نہیں ہوتی ہے کسی طریقے سے پنجاب کے ساتھ کوئی ایسا کام ہو جائے, کیونکہ جاتی عمرہ وہاں پہ ہے نا, جو گاؤں ہے جن میں ان کے آباء و اجداد تھے, تو وہ ایک خواہش کہیں ابھر کے آ جاتی ہے. حالانکہ اس وقت مجھے نہیں, کچھ لوگ کہیں گے کیا بات کر رہے ہیں باسط صاحب آپ, کیا اگر ہر جائے کہ بات سے بات نکال لیا آپ نے. نہیں, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کوشچن یہ کوآپریشن ہونا چاہیے, لیکن بھارت کا دیکھیے ہمیشہ سے رویہ کیا رہا ہے. ایون سیاچن جیسی جگہ پہ بھی ہم نے ایک دفعہ یہ پروپوز کیا تھا, بلکہ نواز شریف صاحب نے پروپوز کیا تھا, اس سے پہلے شاید مشرف صاحب نے بھی کیا تھا, کہ یہاں پہ ہم سیاچن میں اپنی فوجیں وڈرا کر کے یہاں پہ ایک پیس پارک بنا دیتے ہیں. لیکن بھارت نے انکار کر دیا. بھارت نے کہا ہم اپنی فوجیں یہاں سے ہٹائیں گے نہیں. ابھی آپ کیجئے کلائمیٹ ڈپلومیسی, اسموگ کے خلاف بھی آپ جنگ کیجئے, لیکن پہلے تو یہ دیکھیے نا کہ جو آپ نے اپنے اندر ڈومیسٹکلی جو آپ نے اقدامات لینے ہیں, جس میں بھارت کے تعاون کی ضرورت نہیں ہے آپ کو, کیا آپ وہ لے رہے ہیں؟ صحیح. اگلا اسٹیپ تو پھر آئے گا نا بھارت کی جانب, تو پھر ہم بڑھیں گے جب اپنا آپ کام اپنا یہاں پہ کر لیں گی. اگر بھارت کی وجہ سے ہمارے یہاں اسموگ آ رہی ہے زیادہ, یا یہاں پہ آلودگی پھیل رہی ہے, تو پھر تو ہم بھارت کی جانب رخ کریں گے. لیکن اصل معاملہ تو یہاں پہ ہے. جس طرح بھارت کا اصل معاملہ بھارت کی جانب ہے, وہ ایکچولی ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ بھارت نے کافی اچھے اقدامات لیے ہیں. یہ نہیں کہ وہاں اسٹبل برننگ ختم ہو گئی ہے, وہاں بھی ابھی یہ معاملہ ہے, سیریس ہے. اور جس طرح میں نے کہا کہ دیوالی کے دنوں میں تو یہ معاملہ اور زیادہ بڑھ جاتا ہے, تو وہاں پہ بھی یہ ایشو ہے صحیح. لیکن ہمارے ہاں پہلے انہوں نے بھی اپنے اندرونی اقدامات لینے, میجرز لینے, اور ہم نے بھی اپنے اندرونی میجرز لینے ہیں. اگر پھر بات آگے بڑھتی ہے تو آئی ایم آل فار کلائمیٹ ڈپلومیسی. لیکن کلائمیٹ ڈپلومیسی یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ یو پٹ کارٹ بیفور دا ہارس. جو پہلے آپ نے اقدامات خود کرنے ہیں اس پہ آپ کچھ کریں نہیں, اور آپ یہ باتیں کرنا شروع کر دیں کہ جی ہم نے بھارت کے ساتھ کلچر ڈپلومیسی بھی کرنی ہے, تو کلائمیٹ ڈپلومیسی بھی کرنی ہے, اور ہم ایک ہی لوگ ہیں. یہ جو نیریٹو ہے نا, یہ بڑا پرانا ہے. ہم پہلے بھی ہم بھی آلو گوشت کھاتے ہیں, وہ بھی آلو گوشت کھاتے ہیں, اینڈ دیٹ کائنڈ آف اسٹف. اس میں ایک دبی سی خواہش تو لگتی ہے پنجابیت کی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اس کا ٹائم نہیں آیا. پہلے آپ اندرونی طور پہ اپنے جو بھی آپ نے میجرز دینے ہیں وہ آپ لیجئے, اس کے بعد پھر ہم سوچیں گے کہ بھارت کے ساتھ. اور اگر آپ بھارت اپنے کاؤنٹر پارٹ کو خط لکھ بھی دیں گی تو بھگوت من جو ہیں وہ آبویسلی نیو دہلی کو لکھیں گے کہ آپ بتائیے کہ جی یہ خط ہمیں آیا ہے, بلکہ خط انہی کے تھرو جائے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ ڈائریکٹ لکھیں گی. یہ خط جائے گا ہمارے ہائی کمیشن کو. اگر یہ خط لکھا گیا تو یہ پاکستان کا جو ہائی کمیشن ہے نیو دہلی میں, اس کو بھیجیں گے. پھر نیو دہلی ہمارا ہائی کمیشن منسٹری جو ہے ان کا وزارت خارجہ ان کو بھجوائے گا, اور پھر اگر وہ بھجوا دیں گے آگے پنجاب کے چیف منسٹر کو. پھر اگر ان کو کوئی جواب آئے گا تو وہ جواب پہلے جائے گا ان کے دفتر خارجہ کو نیو دہلی میں, ان کا دفتر خارجہ پھر کنسلٹ کرے گا, وہ پھر ان کے اپنے ہائی کمیشن کو یہاں بھجوائے گا, پھر ہمارا ہائی کمیشن ہمارے دفتر خارجہ کو بھجوائے گا, اور پھر ہم مریم نواز صاحب کو بھجوائیں گے. تو
the steps which are required to be taken here in Yes, Pakistan. definitely. Let's take a short commercial break here. We'll come after the break and we are going to discuss about the relationships between India and Canada. Stay with us.